اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین ہمارے چینل پر ایران کے ایک مشہور بزرگ جناب نعمت اللہ شاہ ولی کی پیشگوئیوں پر مبنی ایک ویڈیو موجود ہے ان کی پیشگوئیاں آج بھی مستقبل کے بارے میں ہماری رہنمائی کرتی نظر آتی ہیں لیکن آج ہم بلغاریا کی ایک خاتون جو کہ بابا وینگا کے نام سے مشہور ہے اس کی پیشگوئیاں اور ان کی صداقت پر بات کریں گے اس خاتون یعنی بابا وینگا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ کم عمری میں ایک پراسرار بگولے یعنی ٹورنیڈو کی زد میں آ کر کہیں گم ہو گئیں اور کئی دنوں کے بعد ایک جنگل میں ملی اس حادثے کے بعد یہ اپنی آنکھوں کی بینائی سے محروم ہو گئی تھی لیکن ناظرین اللہ جب انسان کو کسی چیز سے محروم کرتا ہے تو ساتھ ہی کوئی ایکسٹرا خوبی بھی دے دیتا ہے ایسا ہی کچھ بابا وینگا کے ساتھ ہوا ان کی آنکھیں تو چلی گئیں لیکن اللہ نے ان کو وہ بصیرت دی جو آنکھوں والوں کو بھی نہیں ملتی بابا وینگا کی اپنے مقامی علاقے میں چھوٹی موٹی پیشگوئیاں اور ان کی صداقت مشہور ہونے لگی ان کی شہرت تب زیادہ ہوئی جب بابا وینگا نے جنگ عظیم دوئم کے بارے میں پیشگوئی کی اور وہ سچ ثابت ہوئی اس کے بعد ان کی پیشگوئیوں کا سلسلہ چل نکلا 2001 میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملہ اور 2004 کا سونامی بھی انہی کی پیشگوئیاں تھیں آئیے ناظرین ہم بابا وینگا کی مزید پیشگوئیوں پر بات کرتے ہیں یورپ پر مسلمانوں کا حملہ اس پیشگوئی کے مطابق مسلمان یورپ پر حملہ آور ہوں گے اور ان کی یہ خوفناک لڑائی ایک لمبے عرصے تک چلے گی اور بڑے پیمانے پر تباہی ہوگی بابا وینگا کے مطابق شام سے مسلمانوں کی ایک بڑی جنگ کا آغاز ہونے والا ہے اسی طرح ان کی دوسری پیشگوئی چائنا سے متعلق ہے کہ امریکہ کی معیشت کی تباہ حالی کے بعد سن 2018 میں چائنا کی معیشت اس کو سپر پاور بنا دے گی ناظرین آپ کو مزید بتاتا چلوں کہ آئی ایم ایف نے بھی چائنا کی معیشت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ کہا ہے کہ جلد ہی چائنا ایک سپر پاور ملک ہوگا امریکی صدر اوباما کے بارے میں پیشگوئی امریکی صدر کے بارے میں بابا وینگا کی پیشگوئی بہت مقبول ہوئی ان کے مطابق امریکہ کا 44واں صدر افریقی نسل کا ہوگا اور اس کے بعد افریقی نسل کے لیے اس منصب کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گے اس صدر کے بعد یعنی 2016 میں جو صدر آئے گا وہ پوری دنیا کے لیے خطرے کی گھنٹی ہوگا امریکہ کی معیشت تباہ حالی کے دہانے پر پہنچ جائے گی شمالی اور جنوبی ریاستوں میں دوریاں بڑھ جائیں گی اور پھر سول وار کا آغاز ہوگا ناظرین اس پیشگوئی کے تناظر میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ امریکہ میں یہ حالات پیدا ہو چکے ہیں امریکہ کی کچھ ریاستوں میں کشیدگی بڑھ چکی ہے اور موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مختلف ریاستوں میں محاذ آرائیوں کا آغاز ہو چکا ہے ستارہ زہرہ سے متعلق بابا وینگا کی پیشگوئی کے مطابق انسان ستارہ زہرہ کی طرف سفر کرے گا اور وہاں پر انسانی بستیاں آباد کرنے کی کوشش کرے گا عالم اسلام کا دارالحکومت خواتین حضرات اس پیشگوئی کے مطابق مسلمان یورپ کو مکمل طور پر کمزور کر دیں گے اور روم 2043 میں عالم اسلام کا دارالخلافہ بن جائے گا امریکہ پھر سے اپنی توانائیاں بحال کرے گا اور مسلمانوں کے دارالحکومت یعنی روم پر حملہ کرے گا بابا وینگا نے اس حملے میں امریکی کامیابی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا اینڈ آف ورلڈ دنیا کے خاتمے کے بارے میں بابا وینگا نے پیشگوئی کرتے ہوئے کوئی تاریخ تو نہیں بتائی لیکن صرف اتنا ہی کہا کہ دنیا تباہی کے کنارے پر کھڑی ہے جو کسی وقت بھی اس میں گر کر تباہ ہو سکتی ہے خواتین و حضرات اس بات میں کوئی شک نہیں کہ غائب کا علم صرف رب کائنات کے پاس ہے اور پیشگوئیاں صرف حالات و واقعات دیکھ کر کی جاتی ہیں جو بعض اوقات غلط بھی ہو سکتی ہیں اور بعض اوقات سچ بھی انسان بھی کتنا عجیب ہے اپنے موجودہ وقت میں اپنے مستقبل کے بارے میں سوچتا رہتا ہے اور اپنے مستقبل میں اپنے ماضی پہ روتا رہتا ہے اور آج ہم سب اپنے آنے والے وقت کو جاننے کے لیے خوش مند رہتے ہیں
लेकिन ये हम भूल गए हैं कि आज हम जो बोएंगे वही हम कल काटेंगे। सुनाज़रीन, अपना आज बेहतर करें, आपका मुस्तकबिल खुद ब खुद बेहतर हो जाएगा। अल्लाह हम सबको नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए। एक नई वीडियो के साथ दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अपना, दोस्तों, रिश्तेदारों और गिर्दोनवा के तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।